بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. آمنت بالله صدق الله العظيم. میرے پیارے واجب الاحترام پیارے بزرگوں دوستوں نوجوانوں، جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ یہ ماہ رمضان شریف کا مہینہ چل رہا ہے. یہ مہینہ بہت ہی مقدس مہینہ ہے، برکتوں والا مہینہ ہے، رحمتوں والا مہینہ ہے. اور اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ایمان والے لوگوں کو حکم فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، میں رب العالمین نے تمہارے اوپر رمضان شریف کے روزے فرض کر دیے ہیں، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے جو عمدیں گزر چکی ہیں ان کے اوپر بھی میں نے روزے فرض کیے تھے، تاکہ تم لوگ متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. تو میرے پیارے بزرگوں، یہ ماہ رمضان شریف کا مہینہ بہت ہی برکتوں والا اور رحمتوں والا اور عظمت والا اور مغفرت کا مہینہ ہے. ایک مرتبہ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ممبر پر تشریف لائے اور آپ نے پہلا قدم مبارک ممبر پر رکھا تو آپ نے فرمایا آمین، اور دوسرا قدم مبارک رکھا تو آپ نے فرمایا آمین، تیسرا قدم مبارک رکھا تو سرکار نے فرمایا آمین. صحابہ کرام حیران ہو گئے کہ پہلے کبھی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا عمل نہیں کیا، لیکن آج پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تین مرتبہ آمین کیوں کہا؟ تو صحابہ نے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں عرض کی کہ اے گملی والے محبوب، آپ نے آج تین مرتبہ آمین کیوں کہا؟ تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے میرے پیارے صحاباؤ، جب میں نے ممبر پاک کے اوپر پہلا قدم مبارک رکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، پیغام لائے کہ اے میرے پیارے آقا، رب العالمین فرماتا ہے کہ وہ انسان ہلاک اور برباد ہو جائے کہ جو انسان ماہ رمضان شریف کے اندر حیات ہو، زندہ ہو، اور وہ انسان اپنی بخشش اپنی یعنی مغفرت اپنی نہ کرا سکے. تو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میں نے کہا آمین. سرکار نے فرمایا جب میں نے دوسرا قدم رکھا تو جبریل نے فرمایا اے پیارے آقا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ انسان بھی ہلاک اور برباد ہو جائے کہ جس کے سامنے آپ کا ذکر کیا جائے، آپ کا نام مبارک لیا جائے، اور وہ انسان آپ کی پاک ذات پر درود و سلام کا نذرانہ پیش نہ کرے، وہ انسان بھی ہلاک اور برباد ہو جائے. سرکار نے فرمایا، میں نے کہا آمین. فرمایا تیسرا جب میں نے قدم مبارک رکھا تو جبریل علیہ السلام السلام نے عرض کیا، یا آقا، میرا رب العالمین فرماتا ہے کہ وہ انسان بھی ہلاک اور برباد ہو جائے کہ جس کے والدین زندہ ہوں اور اپنے والدین کو وہ راضی نہ کر سکے. تو سرکار دو عالم علیہ السلام السلام نے فرمایا، میں نے کہا آمین. تو میرے پیارے بزرگوں، آپ اندازہ لگائیں کہ یہ رمضان شریف کا مہینہ بخشش کا مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جب رمضان شریف کا چاند نظر آتا ہے تو رب العالمین فرماتے ہیں میں جنت کے دروازے کھول دیتا ہوں، جنت کے دروازے کھول دیتا ہوں اور جہنم کے دروازے بند کر دیتا ہوں، اور خصوصاً بالخصوص
جو روزے دار ہیں ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ انعام ہے کہ میرا رب العالمین فرماتا ہے کہ ایمان والوں میں نے جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک ایسا دروازہ اسپیشل رکھا ہے جو صرف روزے داروں کے لیے ہے. کل قیامت کے دن جو انسان اس دنیا کے اندر روزے دار ہیں روزے رکھتے ہیں تو رب العالمین نے فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا ان کے لیے میرا حکم ہوگا کہ ایک اسپیشل دروازہ روزے داروں کے لیے ہے کہ اے روزے داروں تم اس دروازے سے گزر کے جنت کے اندر چلے جاؤ. تو میرے پیارے بزرگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ ہمارے اوپر رب العالمین نے روزے فرض کر دیے ہیں. ہم ماشاء اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحت یابی دیا ہے, تندرستی دیا ہے, سب کچھ دیا ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم ماہ رمضان کے اندر روزے رکھیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو بندہ روزہ رکھتا ہے اس کی جزا میں رب العالمین براہ راست اس کو عطا فرماتا ہوں. تو میرے پیارے بزرگوں ہمیں چاہیے کہ ہم رمضان شریف کے اندر روزے رکھیں اور اپنی بخشش کے لیے دعا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے دروازے ہمارے لیے کھلے ہیں, رو رو کے گڑ گڑا کے ہم دعا کریں, اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں, روزے رکھیں, رب کا قرآن پڑھیں, جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس برکت والے مہینے کے اندر روزے رکھنے کی توفیق عطا فرماوے اور قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرماوے اور جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرماوے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری بخشش فرماوے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین.